अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं इस वक्त ब्रॉडली प्रॉपर्टीज़ पारक्यू सिटी लाहौर के रिगार्डिंग कोशिश करता रहता हूँ कि इस चैनल के थ्रू आप तक जितनी भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं और यहाँ पर जो डेवलपमेंट चल रही है, यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो सारी कोशिश करता हूँ कि इस चैनल के थ्रू जो है वो आप तक पहुँचाता रहूँ। तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक भी करें। और मैं आज का जो टॉपिक है वो जो पारक्यू सिटी के अभी पिछले दिनों जिन फेजेस से गुजरना पड़ा और यहाँ पर जो मामला हुए वो सारा एक सीरीज़ के थ्रू आपके साथ मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि यहाँ पर ये मामला कब स्टार्ट हुए, फिर उसका दुरानिया क्या था, वहाँ पर किन फेजेस से गुजरना पड़ा, ये रिजल्ट्स की तरफ जो है जब जा रही अब आ रही है तो इसके क्या रिजल्ट्स निकलने वाले हैं और इन रिजल्ट्स का जो इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो क्या, मतलब इन्वेस्टमेंट के ऊपर क्या अफेक्ट पड़ेगा और आगे सोसाइटी जो है वो अपने इन्वेस्टर्स को कैसे सिक्योर करिए, ये सारी चीज़ें मैं आपसे कुछ 4 से 5 वीडियोज़ के अंदर शेयर करूँगा। तो आप हमारे साथ रहिए, इस जो है इन वीडियोस को फॉलो करें और ताकि आपको हर चीज़ तक की जो है वो इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। मैं यहाँ पर एक बात आप लोगों से कहना चाहूँगा कि बहुत सारे लोगों ने इतराज़ किया कि सर आप तो पारक्यू सिटी लाहौर के अंदर ही सिर्फ काम करते हैं, तो आपने पारक्यू सिटी को इन दिनों जब ये मामला हो रहे थे तो आपने क्यों कोई वीडियो नहीं बनाई। तो मैं उन लोगों से सिर्फ ये क्लियर करना चाहूँगा कि मैं उस वक्त आउट ऑफ द स्टेशन था, मैं यहाँ पे नहीं था, मुझे चीज़ें क्लियर नहीं थी, मुझे नहीं पता था यहाँ पे क्या मामला चल रहे हैं, बस मुझे वही था जो चीज़ें सामने आ रही थी। लेकिन और मैं उन जो चीज़ें सामने आ रही हैं मेरी कोशिश होती है कि मैं उन चीज़ों तक जो मतलब जो वीडियोस के थ्रू आ रही हैं या जो डिफरेंट जो है वो यूट्यूब चैनल्स के थ्रू आ रही हैं या फिर जो गवर्नमेंट के जो इदारे हैं उनकी तरफ से जो चीज़ें आ रही हैं, मैं कोशिश करता हूँ कि जब तक मैं मौके पर पहुँच के खुद अपनी सेटिस्फेक्शन नहीं कर लेता तब तक मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आपको जो है वो वीडियो ना बनाऊँ और मैं आप लोगों को जो है वो 100% एक्यूरेट और जो क्योर जो है जिसे मैं कहूँ तो वो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाऊँ। मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहूँगा, मैं सिर्फ आपको इन सीरीज़ के अंदर ये सारी चीज़ें बताऊँगा आपको कि ये सीन क्या हुआ और अब जो सारे मामला था वो आगे क्या चल रहे हैं। सबसे पहले जो मेरा आज का टॉपिक है, ये आपने थंबनेल से जान चुके होंगे कि रूडा और एलडीए का मसला बेसिकली यहाँ पे क्या था, मसला स्टार्ट कहाँ से हुआ, फिर उसमें जो मसला एकदम से जो फेज़ आ गया जिसमें कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, ये सारा फेज़ मैं आपको बताऊंगा। ये 27 सितंबर का वाक़या जी, जिस दिन सुबह 9 बजे पारक्यू सिटी लाहौर के अंदर जो है वो यहाँ पर मशीनरी एंटर होना शुरू हो जाती है और कुछ असिस्टेंट कमिश्नर साहब भी आ जाते हैं और साथ उनके कुछ नफरी भी आ जाती है और एकदम से जो है वो सोसाइटी का मामला ख़राब हो जाता है। लेकिन इसके पहले भी आप लोग जानते हैं कि सोसाइटी को नोटिस आए या अखबार के अंदर भी इन्होंने शाये किया कि सोसाइटी पारक्यू सिटी जो है वो इलीगल सोसाइटी है। इसके साथ 2-3 ऐसी सोसाइटीज़ हैं, थीम पार्क, जजाक सिटी और लाहौर के अंदर डिफरेंट सोसाइटीज़ हैं जिनको उन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन करके जिसके अंदर पारक्यू के अंदर अगर मैं बात करूं तो पारक्यू का नाम हाईलाइट करके बताएगा कि ये चीज़ इलीगल सोसाइटी है। अब पारक्यू इलीगल सोसाइटी इतना हाईलाइट करने की इसको क्या ज़रूरत थी, जबकि पारक्यू सिटी तो इस वक्त सबसे बड़ी सोसाइटी है लाहौर के अंदर और सबसे बेस्ट लोकेशन की सोसाइटी है। यहाँ का इन्वेस्टर आज तक अल्हम्दुलिल्लाह आज तक नहीं डूबा और बल्कि इन्वेस्टमेंट को अगर ना कभी वो इन्वेस्टर डूबा है ना उसकी इन्वेस्टमेंट जो है वो कभी माइनस में गई है। आज भी अगर हम बात करें तो अगर उसने प्लाट यहाँ पर 35 लाख का लिया था तो आज जो है वो प्लाट वो 95 लाख का 1 करोड़ का प्लॉट है। तो मतलब इतना पार्क क्यों हाईलाइट करने की क्या ज़रूरत थी, तो ये भी मैं आपको बताता हूँ। ये बेसिकली पीछे एक पॉलिटिकल स्टंट था और जो अलीम खान साहब जिनका एक चैनल है प्राइवेट चैनल समा न्यूज़, उन्होंने उसके थ्रू जो एलडीए का जो चेयरमैन था मियां असलम इकबाल, उसके अगेंस्ट कुछ कैंपेन चलाई थी और उसको कुछ बदनाम करने की। ऑब्वियसली वो कुछ इस तरह के मामला में इन्वॉल्व थे जिसके ऊपर इनकी सियासी रंजिश भी थी। इन्होंने अपने चैनल का सहारा लेकर उसको थोड़ा सा टारगेट किया, फिर उसने आगे से बदला लेने के लिए एकदम से अखबार में पारक्यू सिटी को हाईलाइट करना शुरू कर दिया और फिर एकदम से पारक्यू के अगेंस्ट जो उसने एक्शन लिया। अब मैं बात करता हूँ कि जिस दिन ये मसला हुआ उस दिन असल में सीन ये था कि सुबह 9 बजे पारक्यू सिटी के अंदर मशीनरी एंटर होती है, साथ असिस्टेंट कमिश्नर आते हैं और साथ जो है कुछ मशीनरी आती है। तो यहाँ पर एकदम से जो है वो सोसाइटी के अंदर भगदड़ मच जाती है, जो गार्ड्स होते हैं उनके अंदर कि ये क्या सीन है, मतलब कोई हमें जो है वो बड़ों की तरफ से मैनेजमेंट की तरफ से भी कोई इतला नहीं की गई और हम इनको कैसे टैकल करें। खैर वो लोग आते हैं, वो 4th राउंड अबाउट पे जाती है मशीनरी, वहाँ से उन्होंने पीछे डायमंड ब्लॉक की तरफ जाना होता है और प्लाटीनियम की तरफ जाना होता है और लेकिन वो क्या करते हैं, जो सोसाइटी वाले होते हैं, मैनेजमेंट होती है, वो अपनी मशीनरी को इस्तेमाल करके 4th राउंड अबाउट की सड़क को तोड़ देते हैं ताकि मशीनरी आगे ना जा सके। ठीक है, जब वो मशीनरी वहाँ जब सड़क तोड़ देते हैं, सोसाइटी खुद अपनी सड़क तोड़ लेती है ताकि मशीनरी आगे ना जाए गवर्नमेंट की,
پتہ نہیں کیا کرے گی. اگر ان کو پتہ ہوتا ہے انہوں نے آگے جا کے کیا کرنا ہے, وہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ انہوں نے آگے جا کے پھر جب گئے تو کیا کیا. اگر ان کو آلریڈی پتہ ہوتا ہے انہوں نے آگے جا کے کیا کرنا ہے تو خیر یہ ان کو نہ روکتے. خیر انہوں نے روکا. وہاں پر اسسٹنٹ کمشنر کی کچھ طلب کلامی ہوئی, جو لوکلس تھے, جو گارڈز تھے اور جو پرائیویٹ جن کی زمین کچھ وہاں پہ تھی, لوگوں کے ساتھ طلب کلامی ہوئی. تو آبویسلی لوگوں ایک دم سے پینک ہو جاتے ہیں. تو لوگوں نے پھر ایک دم سے مطلب جب ان کی طرف سے پولیس کی طرف سے بدماشی کی گئی تو جو وہاں کے جو پرائیویٹ لوگ تھے انہوں نے بھی پھر اسسٹنٹ کمشنر کو پکڑ کے انہوں نے مارا, اور پھر اس کو تھوڑا نہیں مارا, بہت زیادہ اس کو مارا. ان کی جو گاڑیاں تھیں, آپ لوگوں نے ویڈیوز دیکھے ہوں گے کہ گاڑیاں بھی ان کی توڑ دی اور بڑے معاملات وہاں پہ خراب ہوئے. تو جس کے بہاف کے اوپر جو ہے وہ سین جو ہے وہ اب میں یہ آپ کو بتاؤں گا کہ اگر آپ ایک سپاہی کو مارتے ہیں تو گورنمنٹ کا اگر ایک سپاہی بھی ہوتا ہے تو سر وہ بھی بادشاہ ہوتا ہے. انہوں نے پکڑ کے تو اسسٹنٹ کمشنر کو مارا, اور اسسٹنٹ کمشنر صاحب جو ہوتے ہیں وہ ایک ڈویژن کے ان کے انڈر ہوتا ہے, اور ان کے پاس جو ہے وہ کافی ان کے انڈر کافی تھانے آتے ہیں. تو ایک بڑے لیول کے بندے کو, ایک بیوروکریٹ کو مار دینا پکڑ کے, تو یہ ان کی طرف سے بھی ایک بے وقوفی تھی جو انہوں نے اس نے اپنائی. اور وہاں پہ سین جی یہ ہوا کہ جی ان کی گاڑیاں توڑ دیں, ان کو مارا, ان کے بندوں کو مارا, ٹانگیں شانگیں ان کی توڑ دی, راڈس کے ساتھ مارا ان کو. خیر وہ مسئلہ جو ہے وہ نکل جاتا ہے. جب وہ بیچارے باہر کی طرف بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں مین گیٹ سے, تو وہاں پر جو گارڈز تھے انہوں نے واپسی کو ان کو ادھر روک لیا. جو ایک آدھی کو گاڑی ان کی بچ گئی تھی وہ پکڑ کے انہوں نے گاڑی ادھر توڑ دی. ایک اچھا خاصا وہاں پہ بھی جو ہے وہ سین کریٹ کیا. تھوڑی دیر بعد جی وہ یہاں پہ آ جاتے ہیں, اور اس کے تھوڑی دیر بعد جی تو پار لاہور کی جتنے بھی ایس پی صاحب ہیں, ایس پی صاحب ہیں, یعنی کہ جتنے بھی بڑے لیولز کے جو پولیس کی جو نفری ہوتی ہے وہ آ جاتی ہے. اور اس کے بعد روڈا جو ہے وہ بھی پہنچ جاتی ہے, اور چونکہ وہ روڈا کی مشینری ہوتی ہے اور وہ بھی آ جاتی ہے. اور اس کے علاوہ اگر میں بتاؤں تو ایل ڈی اے, جو بیچ میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایل ڈی اے انوالو ہے, تو اس سارے سین کے اندر ایل ڈی اے اصل میں انوالو نہیں تھا, یہ صرف روڈا انوالو تھی اس کے اندر. خیر وہ آتے ہیں اور آ کے جی جو سی او صاحب ہیں ان کے ساتھ میٹنگ کرتے ہیں کہ سر ہمیں یا تو بندے پکڑائیں, یا بندے نہیں پکڑوائیں گے تو ہم پھر جتنے بھی یہ بندے ہیں جو ہم ویڈیوز کے تھرو ان کو پکڑیں گے, اور ان کے خلاف جو ہے وہ ہم 150-200 بندے کے خلاف پرچہ کاٹیں گے. اور پرچہ بھی کوئی چھوٹا پرچہ نہیں, پرچہ بھی دہشت گردی کا پرچہ ہوگا. آپ یا تو بندے سرنڈر کروائیں, اور یا پھر جو ہے وہ آپ کیا کریں کہ آپ جو ہے وہ پرچہ بھگتنے کے لیے تیار ہو جائیں. وہ جی شام گزرتی ہے, شام کو پرچہ ہو جاتا ہے. پھر 2-3 دن پولیس کی گاڑیاں مسلسل آتی ہیں, اور ان کو نامعلوم افراد 150 کے 200 نامعلوم افراد تھا پرچے کے اندر. جتنے لوگ آتے ہیں پرچے کے اندر, یا جتنے بھی نامعلوم افراد, انہوں نے صرف اپنا ایک ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے ان کو جو بندہ نظر آ رہا تھا, ان کو جو لگتا تھا شاید یہ پارک سٹی کا گارڈ ہے یا کوئی بھی مینجمنٹ کا بندہ ہے, تو اس کو اٹھا کے لے جاتے تھے. یہ کافی مطلب ایک ہفتہ جو ہے یہ پینک سچویشن رہی. اس میں بڑی کوشش تھی کہ جو یہاں کے لوکلز ہیں, ریزیڈنٹس ہیں, ان کو جو ہے وہ کسی بھی طرح کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. لیکن اوبیسلی اس طرح کی پینک سچویشن میں کوئی بھی گارڈ نہیں تھا. سارے گارڈز کو یہاں سے جو ہے وہ رفع دفع کر دیا گیا, چونکہ جو 5-6 کوئی گارڈز تھے وہ تو اوبیسلی بھاگ گئے. لیکن اب ان کے اوپر جو معصوم لوگ ہیں جو اپنی صرف ڈیوٹی ڈفرینٹ ایریاز کے اندر, پارکیو کے اندر اپنی ڈیوٹی جو پے کر رہے ہیں, تو ان کو اگر پکڑا جائے تو ان کے خلاف خیر وہ جاتی تھی. خیر ساری جو پارکیو سٹی سے کچھ 1-2 ہفتے کے لیے جتنی بھی سیکیورٹی تھی انہوں نے یہاں سے مطلب شفٹ کر دی, ان کو نکال دیا یہاں سے. اور مینجمنٹ کا جو آفس تھا پولیس نے وہاں پر بھی چھاپا مارا, اور وہاں کے جو کچھ بندے تھے وہاں کو بھی ان کو بھی اٹھا کے لے گئے. لیکن اس وجہ سے جو مینجمنٹ کا جو آفس تھا وہ بھی پارکیو کا 1 ہفتہ جو ہے وہ بند رہا. اب میں آپ کو اس حوالے سے بتاؤں گا کہ یہاں پر جو ہے اس کے بیہائنڈ ٹوٹل ریزن کیا تھی. ٹوٹلی میں نے آپ سے ریزن ڈسکس کر دی کہ اس کے بیہائنڈ جو ریزن تھی وہ یہی تھی کہ یہاں پر صرف سیاسی انتقام تھا. اور جس طرح انہوں نے فرسٹ اسٹیپ ان کی طرف سے ہی تھا, انہوں نے جو ہے وہ ایک سیاسی بنیاد کے اوپر ایک شخص کو ٹارگٹ کیا, اور اسی شخص نے پھر اپنے اتھارٹی کا استعمال کرتے ہوئے ان کی سوسائٹی کو جہاں تک ہو سکا ڈی فیم کرنے کی کوشش کی, اور ان کے بزنس کو گرانے کی کوشش کی. جو کہ اس وقت لاہور کی میکسیمم سوسائٹیز ایسی ہیں جو کہ اس وقت مائنس میں چل رہی ہیں, جہاں پر ریئل اسٹیٹ کا بزنس رکا ہوا ہے. لیکن پارکیو سٹی صرف اس لیے ابھی تک کامیاب تھی چونکہ یہاں پر انویسٹر بھی بہت زیادہ تھا, اور یہاں پر اینڈ یوزر بھی بہت زیادہ تھا. اینڈ یوزر
جب بھی دیکھتا ہے پارکیو سٹی کی لوکیشن کو تو وہ اس کو چوز کرتا ہے. اس کو یہاں پر آل امینٹیز یہاں پہ ملتی ہیں, ہر طرح کی اس کو فیسلٹی یہاں پہ ملتی ہے. خیر وہ اس سوسائٹی کو ہی چوز کرتا ہے. لیکن جب اینڈ یوزر یہاں پہ آ جاتا ہے تو جو انویسٹر ہوتا ہے جب وہ اپنی انویسٹمنٹ کرتا ہے اور اس کی انویسٹمنٹ جب اینڈ یوزر تک پہنچتی ہے تو اوبیسلی اس کی انویسٹمنٹ کے اوپر اس کو ایک اچھا خاصا جو ایک مارجن بھی ملتا ہے. تو یہ سارا ایک سوسائٹی کی ایک کامیابی تھی جس کو پھر ایک دم سے جو ہے وہ سیاسی رنجش کی بنیاد کے اوپر, سیاسی اختلافات کی بنیاد کے اوپر, یا میں کہوں سیاسی سٹنٹ ایک کھیلا گیا یہاں پر ہمارے خلاف پارکیو سٹی کے, جس کا لوگوں کے اندر ایک پینک کرنے کی کوشش کی, لوگوں کو یہاں پہ بھگانے کی کوشش کی. تو یہ باقی اللہ کا شکر ہے سارے معاملات جو آج کے دن, آج اگر میں بات کروں تو 28 اکتوبر ہے, تو سارے معاملات کلیئر ہو چکے ہیں. اب میں آپ کو اگلی جو ویڈیو ہے وہ آپ کو بتاؤں گا کہ اب پارکیو سٹی کی جب لڑائی ہوئی تھی اس کے بعد جو حالات تھے وہ کیا تھے, تو وہ میں اگلی ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گا. آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا, اور جو دوسری ویڈیو وہ بھی آپ دیکھیں تاکہ وہ بھی انفارمیشن آپ تک پہنچے.